خلق کرتے ہی خود درود میں مصروف نظر آتا ہے. سلام آل اطہار اصحاب والا تابار ازواج مطہرات اور اولیاء اکرام پر کہ جو زیور ایمان سے آراستہ و پیراستہ ہیں. حمد و ثنا کے بعد میں مبارک باد پیش کرتا ہوں مدینہ فاؤنڈیشن سمندری کے جملہ کارکنان. اگر نام پکاروں گا تو اپنے لیے سعادت سمجھ ہوں. یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو ہر دفعہ فقید المثال تاریخ ساز ان محافل کا انعقاد کرتے ہیں. میرے انتہائی کرم فرما میرے مشرق اور مہربان جناب میاں خالد محمود صاحب، جناب شیخ عبد الرحمن صاحب، جناب میاں یا امین صاحب، امجد گل صاحب، محمد عدیل عاشق صاحب، جناب میاں ساجد محمود صاحب، جناب مرزا محمد محمد عرفان صاحب، جناب میاں مقبول صاحب اور شیخ حرون صاحب رانا نعیم صاحب، آپ سب کو میری طرف سے مبارک باد پیش ہے کہ آپ نے اتنا خوبصورت اور حسین جو محفل پاک کا انعقاد کیا ہے. اللہ پاک اس کا بہترین اجر آپ کو عطا فرمائے. بس آئیے میں اپنے عوام سے محترم قاری قرآن جناب زینت القرآن استاذ القرآن جناب قاری محمد عمران نعیمی صاحب آپ سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں اور آیات بینات سے اس محفل پاک کو حسن دیں اور آنکھوں کو غسل دیں. ایک نعرہ بلند کیجئے، نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ بلند کیجئے گا، نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
فيها فاكهة
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بارك الله زينة القراء جناب قاری محمد عمران نعیمی سیالوی بارگاہ رسالت ماب میں